Gideriz dann. Und sei es jetzt auf San Jose. Was ist da ein Bild in den Nowhere? Nowhere, Dilla. Tu kurang show lah, kui boleh, di kui ya.
Tak ja, es geht. Cenab. شروع سے یہاں پہ درخت ابھی اصلی حالت میں موجود نہیں ہے وہ اگر درخت ہوتا تو پورے چترال میں یہ پہلا درخت تھا اونچا تھا یہ فاختے جہاں ان کو شکار کھیلتے نا وہ زخمی ہو کے ادھر بیٹھتے تھے بس امن ملتا تھا ان کو یہاں سے بندوق وہاں نہیں چل سکتا تھا تو یہاں امن تو اب اس کے بارے یہ مشہور ہے کسی زمانے میں ایک فقیر آ گیا یہاں آ کے اس کے پاس دو لاٹھیاں تھیں اس فقیر کے پاس اس ایک لاٹھی اس نے یہاں گاڑ دی لیکن اس کو ضائع نہیں کرنا اسی لاٹھی سے یہ چنار کا درخت بن گیا اور دوسری لاٹھی وہاں جا کے تریج نام کا ایک گاؤں ہے تریج نام کا تو وہاں جا کے نہ ہمارے اس پال دادا کو دے دیا کہ انتہائی ضرورت بھی جب ہو جائے نہ مشکل بھی آ جائے اس لاٹھی کو توڑنا نہیں ہے یہ نصیحت کی پھر بعد میں آ کر اس کے نسل میں نہ دو تین پشتوں بعد اس کے نسل والوں نے ذرا تیشے سے نہ وہ لاٹھی توڑ دی جب تال دی تو لاٹھی کے اندر سے وہ مزے لوٹ بندوق نکلا ہے وہ بندوق اب بھی وہاں موجود ہے
میں بتا یہ دو لاٹھیوں کا کرشمہ ہے ایک لاٹھی کے اندر وہ بندوق اور ایک لاٹھی یہ درخت ہمارے خاندان میں یہ بات ہے پشتوں سے یہ بات چلی آ رہی ہے اب اس کی عمر کے بارے تو ہم نہیں بتا سکتے وہ پہلا جو درخت تھا نا وہ تقریباً پتہ نہیں 2500 کا تھا 2000-3000 سال کا تھا کتنا البتہ وہ سرے سے اوپر سے وہ خشک ہونا شروع ہو گیا تھا سوکھنا شروع ہو گیا تھا اور رات کو یہاں ہم ہوتے تھے نا تو وہاں سے وہ شاخیں گرتی تھیں اور یہ وجہ ہے کہ ہم نے اس کو گرا دیا کہ ایسا نہ ہو کوئی حادثہ پیش آ جائے اسی پر اور یہ اسی میں سے پھر دوبارہ نکلا ہاں یہ ان کے 50-51 سال ہے ان کی عمر ہاں 1970 کو مطلب یہ گرا گیا ہے 1970 کے بعد یہ شاخیں نکل آئیں